علی مشکل کشا یہاں تک تھی، مولا علی نے غسل دیا ان کو، مولا علی نے معجزہ، ایک مولا علی نے ان کو نماز جنازہ پڑھائی، مولا نے نماز جنازہ پڑھائی حضرت کے لیے سے. اینی تھنگ، واٹس یور نائس نیم سر؟ ابو نور. ابو نور، مائی نیم ابو نور. ابو نور، یس. واٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ دس پلیس؟ دس پلیس ویری امپورٹنٹ. مولانا علی، مولا علی مشکل کشا، کم فرام المدینہ سٹی ٹو ہیئر ٹو شریڈنگر شیخ سلمان محمدی، ماشاء اللہ. یس ماشاء اللہ، یہ بڑی بات ہے کہ انہوں نے بولا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم جو ہے وہ خود ہی یہاں تشریف لائے، وہ انہوں نے غسل بھی دیا اور تدفین بھی کی حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے اور یہ بڑے کرم کی بات ہے الحمدللہ. تو میں آپ کو اندر لے کے چلتا ہوں، زیارت بھی دکھاتا ہوں ان کی، انشاءاللہ ان کے مزار اقدس کی. ان کا روزہ ہے، سبحان اللہ، یہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہ حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار اقدس ہیں. یہ الحمدللہ سلمان فارسی من الاہل بیت، سبحان اللہ، صلی اللہ سلمان فارسی، حضرت سلمان فارسی صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اور ان کے متعلق ابھی میرے کو بار پتہ چلا کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم نے ان کی تدفین بھی کی، ان کا نماز جنازہ بھی پڑھایا. معجزہ ہے، یہ کرم کی بات ہے. جی، بڑی بات ہے. جنگ خدت میں بھی تھے، قصبات میں بھی تھے. یہ اللہ کی شان ہے بڑی، اللہ کا کرم نوازی ہے اللہ، سبحان اللہ. آج اللہ نے کرم فرمایا، ہماری حاضری ہوئی. انشاءاللہ تھوڑا پڑھنے کا جو کام ہے وہ کرتے ہیں، عیسیٰ علیہ السلام کرتے ہیں. اللہ حافظ. السلام علیکم.